उस रोज़ वो लाउंज में टीवी देखते हुए शाम की चाय पी रहा था जब उसने रुताबा को समरा से कहते हुए सुना, तुम्हारा फ़ोन है, जाओ जाकर बात कर लो अपने मजनू से। वो टीवी देखते हुए चौंका था। मुझे नहीं करनी उस जलील इंसान से बात, खुद ही मुंह तोड़ आती उसका। समरा इस हद परेशान और नाराज़ दिखाई दे रही थी। रुताबा ने ओजान की वहाँ मौजूदगी को ध्यान में रखते हुए अपना लहजा खासा धीमा रखा था। कम मौन समरा, वो बहुत इसरार कर रहा है, तुम खुद ही उसे अपनी जुबान में समझा दो तो बेहतर है, वो ऐसे बाज नहीं आने वाला। कौन है वो? बात उसकी समातों तक पहुंच गई थी। तभी उसने बारोब लहजे में पूछा था। समरा और रुताबा उसके तेवर देखकर खामोश रह गई थी। वो एक गहरी संजीदा नज़र उन दोनों के चेहरे पर डालने के बाद फ़ोन सुनने के लिए उठ गया था, मगर तब तक दूसरी तरफ से कॉल कट हो चुकी थी। उसने रिसीवर उठाकर क्रेडल पर डाला और चंद मिनट तक दोबारा कॉल आने का वेट करता रहा, मगर कॉल नहीं आई तो वो वापस उन दोनों के करीब चला आया। किसका फ़ोन था? इस बार उसके लहजे में खासा रौब था। तभी रुताबा ने सर झुकाकर धीमे लहजे में बताया, कोई रॉन्ग कॉलर है भाई, आप ही से बात करने के लिए इसरार करता है। रुताबा के बताने पर उसकी सुलगती निगाहों ने फौरन समरा के चेहरे का तवाफ किया था। कैसे जानता है वो तुम्हें? इस्तेहकाक ऐसा था गोया उसकी जिस्मो जान का मालिक हो। समरा चंद लम्हों के लिए वाकई कंफ्यूज हो गई थी। मेरी दोस्त मुजना का भाई है, एक रोज़ कॉलेज से वापसी पर उसकी मम्मा की इयादत करने उनके घर गई थी, वहीं देखा था उसने मुझे। बाद में फ्रेंड से नंबर लेकर यहाँ कॉल करने लगा। उस वक्त उसकी वजाहत पर कुछ भी कहे बिना कुछ सोचते हुए वो वापस पलट गया था। अगले रोज़ मुजना के भाई की कॉल नहीं आई। उजान ने उससे खफगी के बावजूद उस रोज़ के बाद उसे कॉलेज छोड़ने और कॉलेज से लाने की जिम्मेदारी संभाल ली थी। यही नहीं बल्कि उसने समरा को सख्ती से मना कर दिया था कि वो मुजना से कलाम ना करे, ना ही आइंदा किसी दोस्त के साथ उसके घर जाए। यही वो वक्त था जब अचानक से ओजान की मोहब्बत ने उसके दिल में अंगड़ाई ली थी। उसे मुतलिक खबर ना हो सकी कि एकदम से वो उसे इतना अच्छा क्यों लगने लगा था। पहले वो उसके रोब जमाने पर चिढ़ जाती थी, मगर अब उसका गुस्सा करना, जेलस होना, हक जमाना उसे अच्छा लगने लगा था। उन दिनों वो बहुत खुश रहने लगी थी, जानबूझकर ओजान को तंग करती और लुत्फ अंदोज होती। उस रोज़ वो अभी यूनिवर्सिटी से वापस लौटा था जब वो उसकी राह रोक कर खड़ी हो गई। अंदाज खालिस बीवियों वाला था। आज यूनिवर्सिटी के शुरू के पीरियड बंक करके किसके साथ गए थे तुम? उसके साथ ना रहकर भी वो उसके पल पल की कितनी खबर रखती थी। ओजान महज देखकर ही रह गया। मारिया की तबीयत खराब हो गई थी, उसे घर ड्रॉप करने गया था। क्यों? तुम उसके ड्राइवर हो या शोहर जो रोज उसकी तबीयत खराब होने पर उसे घर ड्रॉप करके आते हो? किसी और को उससे हमदर्दी का बुखार क्यों नहीं चढ़ता? उजान ने देखा उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। वो हैरान भी हुआ और उसे खुशी भी हुई कि पहले जिस आग में वो अब तक उसे जलाती आई थी, अब उसी आग में खुद उसका अपना वजूद जल रहा था। शायद इसीलिए उसने भी लुत्फ समेटने की कोशिश की थी। फजूल बकवास मत करो, मारिया बहुत अच्छी लड़की है, मैं महज तुम्हारी वजह से उसे हर्ट करने का सोच भी नहीं सकता। तुम्हें तो वैसे भी हर किसी से जलने की पुरानी आदत है। उसके अल्फाज ने समरा को आग लगाई थी। शट अप, मुझे कोई जरूरत नहीं है किसी से जलने की। भाड़ में जाए वो और भाड़ में जाओ तुम। मेरी बला से सरेआम घूमो फिरो, मुझे क्या? जब तुम्हें ही अपने किरदार की परवाह नहीं तो मैं क्यों मुफ्त में खून जलाऊं अपना? तुनक कर कहती वो फिर उसके सामने ठहरी नहीं थी। उजान उसकी हालत का मजा लेता कितनी ही देर अकेला बैठा हंसता रहा था। उन दिनों दोनों के बीच एक अजीब सी जंग शुरू हो गई थी। उजान अपने नंबर बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा उसे तंग करता, जबकि वो उसे बदला लेने के लिए मुख्तलिफ लड़कों का जिक्र करके उसे चिढ़ाने की कोशिश करती। उस रोज़ भी ऐसा ही हुआ था। वो शाम का खाना बनाकर टीवी लाउंज में बैठी डाइजेस्ट पढ़ रही थी जब वो गोल्ड का निहायत दीदा जेब ब्रेसलेट हाथ में लिए उसके पास ही सोफे पर आ बैठा था। समरा, ये ब्रेसलेट देखना यार कैसा है? अच्छा है, मगर किसके लिए लिया है? वो उसकी आंखों में ब्रेसलेट के लिए पसंदीदगी भांप चुका था। तभी उसे जीन्स की पॉकेट में डालते हुए बेनियाजी से बोला, मारिया का बर्थडे है परसों, उसको गिफ्ट करना है। उजान ने देखा उसके अल्फाज पर समरा का दमकता चेहरा फौरन बुझकर रह गया था। कल उसकी भी सालगिरह थी, मगर उजान उसे कितनी लापरवाही से फरामोश कर रहा था।
اس کا دل اس ایک لمحے میں دکھ سے کٹ کر رہ گیا تھا۔ وہ کچھ دیر اس کے پاس بیٹھا، اس کے بولنے کا انتظار کرتا رہا، پھر دل ہی دل میں اس کے کڑنے پر مسکراتے ہوئے وہاں سے اٹھ گیا۔ پہلی بار سمرا کو اپنے برتھ ڈے کی کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی۔ اسے یاد آ رہا تھا کہ ہر سال اوزان کیسے بڑھ چڑھ کر اس کی سالگرہ کا اہتمام کرتا تھا۔ مہمانوں کو مدعو کرنے کے ساتھ ساتھ گھر کو سجانے، سنوارنے اور مزے مزے کے پکوان تیار کرنے میں بھی وہ ہمیشہ سب سے آگے رہا کرتا تھا۔ سمرا چونکہ یونیورسٹی میں اس کے ساتھ ہی پڑھتی تھی، لہٰذا اپنے یونیورسٹی فیلوز میں جیسے پرجوش ہو کر اس کی سالگرہ کے کارڈ بانٹتا تھا۔ وہ اس خوشی کو چاہ کر بھی بھلا نہیں سکتی تھی۔ جانے یہ کیسا دکھ، کیسی آگ تھی جو اندر ہی اندر چپ چاپ اسے جلا کر بھسم کر رہی تھی، مگر اپنی انا، خودداری کا بھرم قائم رکھنے کے لیے وہ اسے معمولی سا گلہ بھی نہیں کر رہی تھی، وگرنہ اسے ماریا افندی کے ساتھ ہنستے مسکراتے دیکھ کر جو آتش فشاں اس کے اندر پھٹتا تھا، اس کی تکلیف صرف وہی جانتی تھی۔ اس کی سالگرہ اس بار بغیر کسی اہتمام کے ہی گزر گئی تھی۔ اوزان نے اسے پوچھا تھا کہ وہ اسے کیا گفٹ کرے، مگر اس نے بے دلی سے کچھ بھی لینے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے دل پر جو چوٹ پڑی تھی وہ اسے کسی کروٹ قرار نہیں لینے دے رہی تھی۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ اوزان ماریا کو سب کے سامنے گفٹ دیتا ہے یا اکیلے میں۔ سو اگلے دن اس کی طبیعت ناساز تھی، مگر اس کے باوجود اوزان کے ساتھ یونیورسٹی چلی آئی تھی۔ آج چونکہ ماریا افندی کی سالگرہ تھی، لہٰذا وہ اپنے سب قریبی دوستوں کو انوائٹ کرنے یونیورسٹی چلی آئی تھی۔ ہر روز کی طرح آج بھی اس کا زیادہ وقت اوزان کے ساتھ ہی گزرا تھا۔ آخری پیریڈ میں وہ سب لان میں جمع ہوئے شام کے فنکشن پر ڈسکشن کر رہے تھے، جب باتوں کے دوران اوزان نے اپنی پاکٹ سے ایک ننھی سی پیک شدہ ڈبیا نکالی اور بڑے خلوص سے ماریا کی طرف بڑھا دی۔ یہ لو تمہارا برتھ ڈے گفٹ ہم دونوں کی طرف سے، پلیز مائنڈ مت کرنا، میں شام کی تقریب میں نہیں آ پاؤں گا کیونکہ اتفاق سے آج شام ہی میرا ایک قریبی دوست 4 سال بعد پاکستان واپس آ رہا ہے، لہٰذا لیٹ نائٹ تک اس کے ساتھ مصروف رہوں گا۔ تمہاری دعوت قرض رہی تم پر۔ سمرا ماریا کے چہرے پر بکھری اداسی بخوبی دیکھ سکتی تھی، شاید تبھی ایک عجیب سا سکون اس کے اندر اترا تھا۔ دل سے بے ساختہ ہی اوزان کے اس اجنبی دوست کے لیے دعائیں نکلی تھیں، جس کی آمد نے اوزان کو ماریا کی برتھ ڈے پارٹی میں شرکت سے روک دیا تھا۔ ماریا نے اسی وقت اوزان کے دیے گئے گفٹ کو چاک کرنا چاہا تو اوزان نے نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا کر رہی ہو؟ اسپیشل گفٹ ہے، رات میں پارٹی سے فری ہو کر سب سے آخر میں اسے کھولنا، آئی تھنک تمہیں اچھا لگے گا۔ اس کی خوبصورت آنکھوں میں عجیب سے کانچ دمک رہے تھے۔ سمرا کا دل چاہا وہ اس کے ہونٹوں پر رینگتی مسکراہٹ کو نوچ لے، وہ اس کے ہر معاملے میں خود کو قطعی بے بس پاتی تھی۔ اوزان کو شاید اس کے آنسو لطف دینے لگے تھے، تبھی وہ بات بات پر اسے ہرٹ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ ان دنوں وہ خود کو جتنی تکلیف دہ عذاب میں محسوس کر رہی تھی، اوزان اتنا ہی خوش دکھائی دیتا تھا، اور اس کی یہی خوشی و لاپرواہی اسے گہرے کرب سے دوچار کیے رکھتی تھی۔ بات بات پر اس کا خیال رکھنے والا اب اکثر معاملوں میں اسے یکسر اگنور کرنے لگا تھا۔ اس روز اس کی طبیعت بہت بوجھل تھی، لہٰذا ابتدائی 2-4 پیریڈ اٹینڈ کرنے کے بعد اس نے اوزان سے گھر واپسی کا تقاضا کر دیا، مگر اس نے سمرا کے تقاضے پر کان دھرنا تو دور، اس کے ستے ہوئے چہرے کی طرف غور سے دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ تھوڑی دیر ویٹ کر لو یار، میرا پیریڈ ہے، ابھی 10 منٹ بعد ماریا بھی ہمارے ساتھ ہی چلے گی، تم شاپنگ میں اس کی مدد کروا دینا۔ اس کے الفاظ روح تک ادھیڑ گئے تھے، گزرتے ہر لمحے کے ساتھ وہ اسے اپنے دل سے دور جاتا محسوس ہو رہا تھا۔ اوکے، تم ماریا کو شاپنگ کروا دینا، میں خود ہی ٹیکسی لے کر چلی جاؤں گی۔ آج کل نہ چاہتے ہوئے بھی ہر بات پر اس کا لہجہ بھر آتا تھا۔ اوزان نے کچھ کہنے کو لب کھولے تھے، مگر تب تک وہ پلٹ کر واپسی کے لیے آگے بڑھ چکی تھی۔ اس دن اوزان خاصی دیر سے گھر واپس آیا تھا۔ سونے سے قبل شاور لے کر چائے پینے کے بعد وہ کھڑکی کی طرف اسے بند کرنے کی غرض سے آیا تو نظر بے ارادہ ہی سامنے لان کے اس حصے کی طرف اٹھ گئی جہاں سمرا کین کی چیئر پر ڈھیلے ڈھالے انداز میں پلکیں موندے بیٹھی خود اپنے آپ سے بھی یکسر بے نیاز دکھائی دے رہی تھی۔ ایک لمحے کو جیسے اسے کچھ ہوا تھا، وہ ساحلوں کی ہوا جیسی شوخ لڑکی پچھلے کچھ دنوں سے بجھنے لگی تھی۔ اس کی شرارتوں پر جلنے کڑنے کی بجائے مسلسل چپکے لبادے میں لپٹ گئی تھی۔ وہ فوراً کھڑکی سے ہٹ آیا تھا، دل ہی دل میں خود پر لعنت بھی بھیجی کہ فضول میں اب تک اس معصوم کا دل چلاتا رہا تھا، جبکہ حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں تھی کہ وہ سر سے پیر تک صرف اسی کا تھا۔
اور یہی بات بتانے کے لیے وہ اس وقت اس کے قریب آیا تھا۔ سمرا، لہجے میں تمام تر جذبے سمو کر اس نے اسے پکارا تھا۔ جب سمرا نے چونک کر پلکیں وا کر کے ذرا سا سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تھا